انٹر یونیورسٹی آل پاکستان بیڈمنٹن چیمپئن شپ کے دوسرا راؤنڈ فائنل میچ کا دوسرا راؤنڈ جلیس کے 5 پوائنٹ اور طیب کے 7 پوائنٹ ایک اور پوائنٹ حاصل کیا اور اس طرح 6-7 سے مقابلہ جاری مقابلہ جاری ہے پوائنٹ برابر آل پاکستان انٹر یونیورسٹی بیڈمنٹن چیمپئن شپ کا فائنل میچ
11-10 سے مقابلہ جاری ہے یو اے ٹی لاہور ملٹی پرپس ہال سے. سنگل میچ میں جلیس کے 11 پوائنٹ ہیں اور طیب کے 10 پوائنٹ ہیں. بریک کا وقت ہے. ملٹی پرپس ہال کا منظر. فائنل میچ دیکھنے کے لیے تماشائیوں کی محدود تعداد. دوسرا راؤنڈ جاری ہے. الیون ٹین سے مقابلے کا دوبارہ آغاز. تھرٹین پوائنٹ طیب کے 13 پوائنٹ اور جلیس کے 10 پوائنٹ. جلیس نے پوائنٹ حاصل کیا اور اس طرح 11-13. ٹویلو تھرٹین گڈ. پوائنٹ برابر 13 آل سے پوائنٹ برابر. جلیس نے ایک اور پوائنٹ حاصل کیا اور جلیس کے پوائنٹ 14. ایک اور پوائنٹ کے اضافے سے جلیس کے 15 پوائنٹ. جلیس کی خوش قسمتی اور طیب کی غلطی سے ایک اور پوائنٹ ان کو ملا 16-13. ایک اور پوائنٹ 17-13. لیڈ بڑھتی ہوئی. ایٹین فورٹین.
15-19 جلیس کی ذہانت اور ایک اور پوائنٹ حاصل کیا میچ پوائنٹ پر 20 پوائنٹ جلیس کے. ایک اور اس طرح جلیس نے یہ راؤنڈ جیت لیا.